پاکستان کی ایٹمی قوت کے خالق ڈاکٹر عبدالقدیر خان ہندوستان کے شہر بھوپال میں ایک اردو بولنے والے پشتون گھرانے میں 27 اپریل 1936 میں پیدا ہوئے۔ کراچی یونیورسٹی سے فزکس میں گریجویٹ کی ڈگری لی اور اعلیٰ تعلیم کے لیے یورپ چلے گئے۔ یورپ میں اپنے 15 سالہ قیام کے دوران انہوں نے ہالینڈ سے ماسٹرز آف سائنس اور بیلجیم سے ڈاکٹریٹ آف انجینئرنگ کی ڈگری حاصل کی اور 1976 میں پاکستان میں انجینئرنگ ریسرچ لیبارٹریز میں شمولیت اختیار کی۔ 1981 میں اس ادارے کا نام ڈاکٹر اے کیو خان ریسرچ لیبارٹریز رکھ دیا گیا۔ ڈاکٹر عبدالقدیر خان وہ عظیم سائنسدان ہیں جنہوں نے دن رات محنت کر کے 8 سال کے کم عرصے میں پاکستان کا ایٹمی پلانٹ نصب کیا۔ چاغی کے مقام پر کامیاب ایٹمی تجربے کیے اور پوری دنیا کو پیغام دیا کہ پاکستان اب ایٹمی قوت بن گیا ہے۔ انہوں نے 150 سے زائد سائنسی تحقیقات پر مضامین بھی لکھے۔